हेलो अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, होप ऑल ऑफ यू विल बी फाइन। स्टूडेंट्स, आज हम अपने जो टॉपिक है उसको फर्दर कंटिन्यू करेंगे। दी अरब इसराइल वॉर्स, जो लास्ट टाइम आपके साथ डिस्कशन हुई थी, उसको हम कंटिन्यू करते हैं आज। और आज जो हम पढ़ेंगे दैट इज़ अबाउट दी 6 डे वॉर। ठीक है, 1967 में एक वॉर होती है जिसका नाम था 6 डे वॉर। 6 दिन तक ये वॉर हुई थी। और मैंने आपको ये भी बताया था कि जो अरब पावर्स थी, 5 अरब पावर्स, उन्होंने जो है वो बेसिकली जो है वो वॉर डिक्लेयर की थी अगेंस्ट द स्टेट ऑफ इसराइल। और ये एक बहुत बड़ा जो है अब एक अनरेस्ट हुआ इन दी अरेबियन रीजन। और अब जो है इस वॉर में बेसिकली जो है 6 डे वॉर हुई, जिसमें जो है इसराइल ने एक, क्योंकि अब वॉर की सिचुएशन तो हुई थी, 1947 में ऑलरेडी वॉर हो चुकी थी, तो इसराइल ने एक सरप्राइज अटैक लॉन्च किया इजिप्शियन और सीरियन एयरफोर्स पर। ठीक है, टू डिस्ट्रॉय दिस इजिप्शियन एंड सीरियन एयरफोर्स। इनकी जो एयरफोर्स है इसको डिस्ट्रॉय किया जाए एंड टुक द कंट्रोल ऑफ सिनाई पेनिनसुला। सिनाई पेनिनसुला एक बहुत बड़ा डेजर्ट टाइप है और ये बहुत बड़ा एरिया है जिसमें गोलान हाइट्स भी शामिल हैं। ठीक है, और इसका कंट्रोल लिया गया। फिर जो जॉर्डेनियन आर्मी है उसको जो है वेस्ट बैंक से बाहर निकाला। ठीक है, वहाँ पर उनको जो है पुश बैक किया इसराइली ट्रूप्स ने। देन दे टुक कंट्रोल ऑफ स्ट्रेटेजिक पोजीशन ऑफ गोलान हाइट्स इन सीरिया। सीरिया का भी जो है उन्होंने कंट्रोल संभाला था गोलान हाइट्स का। और उसके बाद जो है वो फर्दर उन्होंने प्रोसीड किया। बेसिकली जो 6 डे वॉर हुई, इसका रिजल्ट ये हुआ कि इसराइल ने जो है वो कुछ टेरिटरी जो है वो कैप्चर की थी 1967 में। गोलान हाइट्स सीरिया से, फ्रॉम सीरिया, वेस्ट बैंक एंड ईस्ट जेरूशलम फ्रॉम जॉर्डन एंड सिनाई पेनिनसुला एंड गजा स्ट्रिप फ्रॉम इजिप्ट। तो ये बहुत बड़ा एक सेटबैक था इन तीनों स्टेट्स के लिए कि इसराइल जो है उन्होंने जो है इसराइल ने ये बहुत बड़े बड़े एरिया जो थे वो इससे जो है वो कैप्चर किए। फॉर एग्जांपल आप देखिए, ये सिनाई पेनिनसुला बहुत बड़ा एरिया जो है वो कैप्चर किया। देन आपके पास वेस्ट बैंक है, वेस्ट बैंक को कैप्चर किया। ठीक है, और जेरूशलम। अब आप देखें कि ये सारा एरिया जो था ये पैलेस्टाइन है। ठीक है, ये पैलेस्टाइन है। अफसोस की बात ये है कि यहाँ पर आपके पास इजिप्ट, जॉर्डन, ठीक है, सीरिया, और ये फ्रॉम द 4 एंड्स ये बिल्कुल बैक है। मींस कि आप अगर ये 3 फोर्सेस एक साथ हो जाए तो इसको आप इजीली जो है वो इसको सॉर्ट आउट कर सकते हो। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमने देखा कि इस वॉर में खाली जो है वो एक स्टेट तक नहीं थी, बल्कि इसके पीछे कुछ प्रॉक्सी जो है वो कुव्वतें भी शामिल थी। फॉर एग्जांपल इसराइल के साथ जो है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की सपोर्ट थी, और जो मुस्लिम मुल्क थे, मुस्लिम ममालिक थे, उनके साथ रशिया की, सोवियत यूनियन की सपोर्ट थी। तो ये इंटरनेशनल क्राइसिस बन गया था। ये आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो है वो इन्होंने जो है इसराइल ने प्रोसीड किया। और स्लोली एंड ग्रेजुअली जो है, आप ये देखें, बिफोर 1967 वॉर, ठीक है, ये 1967 वॉर है, राइट। इससे पहले 1967 की वॉर से पहले की बात है। लेकिन आफ्टर 1967 ये देखिए बहुत बड़ा जो इजिप्ट का एरिया था, ये जो सिनाई डेजर्ट है वो ले लिया गया, वेस्ट बैंक, जेरूशलम, तो ये एरियाज जो है इनको, एंड देन गोलान हाइट्स, इनको जो है वो कैप्चर कर लिया इसराइल ने। ओके, अब द राइज ऑफ पिलो। अब ये क्या है? पैलेस्टीनियन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन, एक ऑर्गेनाइजेशन बनी और जो है वो PLO के नाम से, ठीक है, जिसको पेल भी कहा जाता है, पैलेस्टीनियन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन। और ये जो थी, यासिर अरफात का नाम आपने सुना होगा, वन ऑफ द फ्रीडम फाइटर्स, और बहुत अरसे तक वो जो है ही वॉज द लीडर ऑफ द स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन। और उसने जो है इसका कंट्रोल संभाला। एक ऑर्गेनाइजेशन बना दी गई 1969 में, और अंडर यासिर अरफात दे फॉट फॉर डिकेड्स लॉन्ग गुरिल्ला वॉर अगेंस्ट इसराइल टू लिबरेट पैलेस्टाइन। देन गोल्स क्या थे? टू डिस्ट्रक्शन ऑफ इसराइल एंड एस्टेब्लिशमेंट ऑफ सेकुलर पैलेस्टीनियन स्टेट। उसके बाद 1960 में जो है ये वॉर हुई, 6 डे वॉर। एंड देन 1973 में एक वॉर हुई, ये भी बहुत फेमस वॉर थी अरब इसराइल वॉर्स के इस फिनोमेना में। दैट वाज द योम कीपर वॉर। ये योम कीपर वॉर जो थी बेसिकली
اس میں ایجپٹ جو ہے، ایجپٹ اینڈ سیریا، ان نے اٹیک کیا اسرائیل، اور اسرائیل کو اٹیک کیا آن جوئش ہولی ڈے. جوئش جو کمیونٹی تھی ان کا اپنا ایک قومی دن تھا، ہولی ڈے تھا، مذہبی تہوار تھا، اور اس پہ جو ہے وہ اس پہ جو ہے وہ جو ہے انہوں نے اٹیک کیا جو اسٹیٹ آف ایجپٹ ہے اینڈ اسرائیل، اور کوشش کی گئی کہ اسرائیل کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اس کو جو ہے زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ڈسٹرائے کیا جائے، رائٹ. تو لیکن اسرائیل ریپیلڈ اٹیک اینڈ سیز فائر ڈکلیئرڈ، سیز فائر جو تھا وہ ڈکلیئر کر دیا گیا فرام دی اسٹیٹ آف اسرائیل. دین اگین کیمپ ڈیوڈ ایکارڈس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. 1979 میں کیمپ ڈیوڈ ایکارڈس ہوئے اور ایک پیس ٹریٹی سائن کی گئی بائی اسرائیل اینڈ ایجپٹ. ایجپٹ بیکیم فرسٹ عرب اسٹیٹ ٹو ریکگنائز اسرائیل، ٹھیک ہے. اور اس کی وجہ یہ بھی تھی کیونکہ انور سادات جو تھا وہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ انور سادات جس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ ہی واز ون آف دی پرسن، ون آف دی فگر جس نے جو ہے وہ ایک سافٹ کارنر پرووائڈ کیا ویسٹ کو، اور اس نے جو ہے ایجپٹ جو تھا وہ فرسٹ جو ہے کنٹری بنا جس نے ریکوگنائز کیا اسرائیل کو. کیونکہ آپ یہ دیکھیے کہ انور سادات سے پہلے جو تھا وہ جمال عبد الناصر، ٹھیک ہے. جمال عبد الناصر جو تھا آف ایجپٹ، ہی واز ان پاور، تو ہی واز اے ویری فیمس فگر، ٹھیک ہے. اور بہت فیمس تھا جمال عبد الناصر آف ایجپٹ. ہی واز دا پرسن، ہی از دا پرسن جمال عبد الناصر. اور ظاہر ہے کہ ڈیورنگ ہز لیڈرشپ ایجپٹ نے بہت سے جو ہیں وہ اچیومنٹس لی. ایجپٹ جو تھا وہ رول آؤٹ کر رہا تھا، پورے جو ہے عرب اسٹیٹس کو لے کر ساتھ چل رہا تھا. ڈیولپمنٹ بہت زیادہ ہوئی ڈیورنگ دا جمال عبد الناصر زیرا، بہت ڈیولپمنٹ ہوئی. ایجپٹ نے ہر لحاظ سے ڈیولپمنٹ ہوئی، اور جس میں جو ہے وہ ایک کرائسس بھی ڈیولپ ہوا تھا سوئس کینال کا، جہاں پر جو ہے اسوان ڈیم جو ہے اس کو بلڈ کیا گیا، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ روڈز بلڈ کی گئیں. تو ایجپٹ نے بہت ہی زیادہ، اس پرسن نے جو ہے وہ ایجپٹ کو جو ہے وہ ایک بیس پرووائڈ کی، ایک سالڈ بیس پرووائڈ کی تھی. اور ہی واز اے ویری فیمس فگر جس نے پوری جو عرب 5 اسٹیٹس ہیں اس کو کافی عرصے تک، سالوں تک جو ہے یہ اس کو جو ہے وہ ساتھ لے کر چلتا رہا تھا. تو یہ بہت بڑی اچیومنٹ تھی عبد الناصر کے لیے کہ وہ جو ہے ان اسٹیٹس کو جو اس نے جو ہے وہ کمبائن رکھا. لیکن ہم نے دیکھا کہ عبد الناصر کے بعد جب انور سادات آتا ہے تو انور سادات نے کیونکہ آ کر جب ٹریٹی کر لی تو اسرائیل جو ہے وہ اسرائیل کو پھر سینائی پیننسولا بھی ریٹرن کیا. اسرائیل نے جو ہے سینائی پیننسولا بھی جو ہے وہ ایجپٹ کو ریٹرن کر دیا انور سادات. لیکن انور سادات جو تھا لیٹر آن اس کو جو ہے اسیسینیٹ کر دیا گیا بائی اسلامک ایکسٹریمسٹ ان 1981، ٹھیک ہے. 1981 میں اس کو اسیسینیٹ کر دیا گیا تھا. یہ وہ ایرا تھا جب انور سادات کو جو ہے اسیسینیٹ کیا گیا. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک پریڈ ہو رہی تھی، ان کا ڈے تھا، اور انور سادات واز سٹنگ، اور ایک ٹرک میں کچھ ایکسٹریمسٹ پرسنس تھے، ایلیمنٹس، جنہوں نے جو ہے آل آف سڈن جو ہے وہ فائر کیا، اور انور سادات وہ جو ہے آن دا اسپاٹ ہی واز ڈائڈ. اور اس کے بعد جو ہے عرب ورلڈ میں ایک نیا جو ہے وہ پیراڈائم جو ہے ایک جو ہے شفٹ آیا. عرب کی پالیٹکس جو تھی وہ بدل گئی تھی، ٹوٹلی چینجڈ ہو گئی تھی. اور اس کے بعد جو ہے اس نے مبارک نے ٹیک اوور کیا ملک کو، کیونکہ پورے ایجپٹ میں جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ ایک انریسٹ ہو رہا تھا پوری ایجپٹ میں اور مسلم دنیا میں. تو یہ بیسکلی وہ پیس ٹریٹی تھی جس کی وجہ سے جو ہے وہ انور سادات تھا اس کو جو ہے وہ مار دیا گیا، اسیسینیٹ کر دیا گیا تھا. اس کے بعد جو ہے ایک ایشو شروع ہوا، اور اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے، جس کو کہا جاتا ہے فرسٹ انتفاضہ. یہ انتفاضہ جو ہے یہ ایک موومنٹ تھی فرام دی پیلسٹینین آرگنائزیشن اسرائیل، جو کہ آج تک اس وقت چل رہی ہے، ٹھیک ہے. وہ موومنٹ تھی جو کہ
اسرائیل کے اگینسٹ وہ جو ہے وہ اسٹارٹ ہوئی, اور 1987 سے یہ اسٹارٹ ہوئی اور 1990 تک یہ رہی تھی. اس کے بعد فرسٹ انتفاضہ یہ تھا, پھر سیکنڈ موومنٹ, سیکنڈ انتفاضہ, دین تھرڈ انتفاضہ, تو یہ موومنٹ تھی. اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم کل اسٹڈی کریں گے. آج تک جو ہے ابھی تک کوئی کوشچن ہو, کوئی آپ کو کوئی سمجھ نہ آئی ہو بات, تو یو مے ہیو دا کوسچنز ان دی واٹس ایپ گروپ اینڈ ایز ویل ایز ان دی گوگل کلاس روم. ٹیک کیئر اینڈ ہیو اے نائس ڈے.